فرینڈز آف اکنامک اینڈ بزنس ریفارم و فاؤنڈر فرینڈز کلب کے زیر اہتمام لاہور کی مختلف مارکیٹوں کے طوفانی دورے کیے گئے. دورے کی قیادت فرینڈز آف اکنامک اینڈ بزنس ریفارم و فاؤنڈر فرینڈز کلب کے صدر کاشف انور نے کی، جبکہ دیگر عہدیداران میں رانا ندیم راؤ، خورشید علی خان، لالا یاسر نصیر، آغا ذوالفقار علی، میاں اخلاق، عاقف باجوہ شامل تھے. ایف ای بی آر و ایف ایف سی کی قیادت کا استقبال سینئر تاجر رہنماؤں میاں شبیر احمد، حاجی محمد اکرم، حافظ محمد شہباز، حیدر سلیم و دیگر نے کیا. اس موقع پر ایف ای بی آر و ایف ایف سی کے صدر کاشف انور نے اپنے منشور سے شرکاء کو آگاہ کیا، جبکہ ایف ای بی آر و ایف ایف سی میں شامل ہونے والے تاجر رہنماؤں کو نوٹیفیکیشن بھی جاری کیے گئے. تاجر رہنماؤں نے ایف ای بی آر و ایف ایف سی کی قیادت کی کاوشوں کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے یقین دہانی کروائی کہ لاہور اور پاکستان بھر میں ایسوسی ایشن کی تنظیم سازی اور منشور کو تاجروں تک پہنچانے میں بھرپور کردار ادا کیا جائے گا. علاوہ ازیں ایف ای بی آر و ایف ایف سی کی قیادت نے پراپرٹی ڈیلرز ایسوسی ایشن کی دعوت پر انجینئر اسٹون ڈیلرز ایسوسی ایشن کے دفتر کا دورہ کیا. جہاں صدر اسلم ناصر، رانا اعجاز، محمد احمد وٹو، کامران جنجوا، محمد نثار بدر، خسرو جاوید خان، عاطف محمود، وارث محمد محسن، محمد محسن قریشی، اشرف سندھو و پراپرٹی ڈیلرز ایسوسی ایشن کی کثیر تعداد نے استقبال کیا. اس موقع پر ایف ای بی آر و ایف ایف سی کے صدر کاشف انور نے تاجروں سے خطاب کرتے ہوئے ایف ای بی آر و ایف ایف سی میں شمولیت پر پراپرٹی ڈیلرز ایسوسی ایشن کے عہدیداران کا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ تاجروں کے مسائل پر نہ کبھی سمجھوتا کیا ہے اور نہ آئندہ کریں گے. ایف ای بی آر و ایف ایف سی کا پلیٹ فارم تمام تاجروں کے لیے ہما وقت دستیاب ہے. اس پلیٹ فارم پر آنے والے تمام تاجروں کے بلا تفریق و بلا امتیاز مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کریں گے. فرینڈز آف اکنامک اینڈ بزنس ریفارمز و ایف ایف سی کی قیادت کی شب و روز محنتوں سے تاجروں میں امید کی نئی لہر اجاگر ہوئی ہے. ایف ای بی آر و ایف ایف سی کی قیادت بذات خود مارکیٹوں کے دورے سے بخوبی اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ مستقبل میں تاجروں کو حقیقی نمائندے میسر آئیں گے. کیمرامین فرحان کے ساتھ منور بٹی، نیوز 6 لاہور.